बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नासिर नकवी, GM उर्दू न्यूज़ के साथ ख़बरें और तबसरे लेके आपकी खिदमत में हाजिर हूं। आज की जो सबसे बड़ी ख़बर है वो तो वही है कि इमरान खान का लॉन्ग मार्च शुरू हो गया। लाहौर से गुज़श्ता रोज़ जब रवाना हुआ तो रात गए तक वो बड़ा गहमा गहमी रही, ख़ासी तादाद थी। PTI वाले तो बड़े दावेदार हैं कि बहुत बड़ा था, लेकिन जो उनके मरकज़ी रहनुमा थे वो इमरान खान की मौजूदगी में कंटेनर पे भी लड़ते लड़ाते रहे। अच्छा, वफाक से जो इस रद्द अमल आया इस पे वो ये है कि लॉन्ग मार्च में मुसल्लह जत्थे भी शामिल हैं, खुफिया अदारों ने रिपोर्ट की है। अगर आपको याद होगा कि जो 25 मई का लॉन्ग मार्च जो पेशावर से शुरू हुआ था और मुख्तलिफ़ शहरों से निकलता हुआ फिर यहाँ आया था इस्लामाबाद, तो उसमें इमरान खान साहब ने ख़ुद माना था कि वहाँ असला नज़र आया, लिहाजा मैंने मुलतवी कर दिया धरना। अब हकीम राना सनाउल्लाह कहते हैं, वज़ीर दाखिला कहते हैं, अगर इस्लामाबाद पर किसी ने चढ़ाई की तो ऐसा सबक सिखाऊंगा कि ज़िंदगी भर याद रखेंगे। यानी अभी तक जो है वो इल्ज़ामात और तनाज़ा जो है वो पूरा सर उठा के आमने सामने खड़ा हुआ है। इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं, दूसरी तरफ से भी इंतज़ामात किए जा रहे हैं और इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं। जैसे कि उन्होंने कहा कि जी जत्था मौजूद है और जत्थे को हम इस्लामाबाद नहीं आने देंगे और इस जत्थे में असला बरदार भी मौजूद हैं। खूब इंतज़ामात हुए इस्लामाबाद में और ख़ास तौर पे कराची से मज़ीद यानी सिंध से मज़ीद भी एहलकारों को इस्लामाबाद भेजा गया, ये रिपोर्ट है। अच्छा, वज़ीर-ए-आज़म की बात करें तो वज़ीर-ए-आज़म जो है वो इसको कह रहे हैं कि नहीं, इमरान खान साहब जो हैं वो ज़्यादती कर रहे हैं। हमने उनको ऑफ़र दी थी कि मुज़ाकरात से मामला को तय कर लें, लेकिन वो चूँकि दबाव बढ़ाना चाहते हैं और दुनिया को दिखाना चाहते हैं कि वो बहुत पॉपुलर हैं, तो फिर वो कर लें। हम तो हाजिर थे कि आगे बैठ के बात कर लें और बातचीत हो सकती है। और हुकूमती ज़रा यही कह रहे हैं कि हम ये कहते हैं कि जहाँ बैकडोर मुज़ाकरात आप कर रहे हैं वहाँ ओपन मुज़ाकरात भी करके दुनिया को बताएं कि हम किस नहज पे जा रहे हैं। अफ़वाम व तफ़हीम से मसला तय कर लें, इलेक्शन की तारीख भी तय कर लेते हैं, बाकी मामला भी तय कर लेते हैं। लेकिन चूँकि इमरान खान साहब ने लॉन्ग मार्च कहा था और सिर्फ लॉन्ग मार्च कहा था, उनको मशवरा भी दिया गया था अदलिया की तरफ से भी कि आप पार्लियामेंट में जाएँ, अपना किरदार अदा करें, लेकिन उन्होंने कहा नहीं, मैं पार्लियामेंट में नहीं जाऊँगा। बहरकैफ लॉन्ग मार्च का नारा लगा रहा, लॉन्ग मार्च की तैयारी होती रही, लॉन्ग मार्च की हिकमत अमली बनती रही, लॉन्ग मार्च शुरू हो गया। उन्होंने कहा था अक्टूबर में, तो जो लग रहा था कि अक्टूबर में नहीं होगा, 4 नवंबर तक होगा, तो वो उन्होंने अक्टूबर को भी कर लिया। जैसे ही अशरफ शरीफ वाला मसला सर उठाया उसने, तो इमरान खान साहब ने ऐलान कर दिया। लोग इसको भी आपस में नथी कर रहे हैं, है या नहीं, इससे हिकमत अमली क्या है इमरान खान साहब की, ये वो जानते हैं, हम और आप नहीं जानते हैं। लेकिन जो गुज़श्ता रोज़ देखने को मिला वो यही मिला कि कंटेनर पे भी नाराज़गी रही। वो जो 1 करोड़ रुपए से कंटेनर बना जिसमें 2-3 पोर्शन बनाए गए हैं, आराम की जगह भी मौजूद है, बाकी मीटिंग की जगह भी मौजूद है और फिर उस पर मरकज़ी क़ियादत भी मौजूद रहेगी। तो ऊपर अगर आप देखें क्या हुआ कंटेनर पे, तो असद उमर भी बड़े गर्जे बरसे, अली अवान पे बहुत ज़्यादा गर्जे बरसे, मुकामी क़ियादत पे भी बरसे। यहाँ हम्माद अज़हर साहब वो सुलह समझौता कराते रहे, लेकिन नहीं हुआ। बहुत से लीडरान यहाँ आए हुए थे, अली ज़ैदी भी थे, शेख रशीद साहब भी थे, अपना जो साबिक़ वफाकी वज़ीर तालीम शफ़क़त महमूद भी थे, लेकिन ये लोग जो थे पीछे थे, इनको फ्रंट लाइन पे नहीं आने दिया। फ्रंट लाइन पे वही फैसल जावेद थे, सेनेटर, जो उनके हमेशा सेक्रेटरी होते हैं, यानी सेक्रेटरी, स्टेट सेक्रेटरी, तो वो मामला थे और मामला सामने चलते रहे। अब ये जो मामला हुई क्या था, इसकी वजूहात क्या थी? वजूहात ये थी कि वो कहते हैं ना, शेर आया, शेर आ गया। जब आया तो फिर लोगों को यकीन नहीं था। इसी तरह ऐसा हुआ कि जब इमरान खान साहब को नाअहल किया गया था इलेक्शन कमीशन की जानिब से, तो जो शाम को देखने में मिला था लिबर्टी में, जहाँ से ये लॉन्ग मार्च शुरू किया गया, वहाँ इससे ज़्यादा लोग मौजूद थे। क्यों मौजूद थे, कैसे मौजूद थे? और उनको किसी ने बुलाया नहीं था, वो खुद आए थे, कमिटमेंट के साथ आए थे, तहरीक इंसाफ से, इमरान खान साहब की मोहब्बत में आए थे वो। लेकिन अब क्या हुआ? अब तंजीम पर सवालिया निशान बन गया कि आखिर कौन लोग हैं जिन्होंने तंजीमी ज़िम्मेदारी पूरी अदा नहीं की और लाहौर में 2-3 दिन का वक्फ़ा देने के बावजूद भी लोगोंं को इकट्ठा नहीं किया जा सका। और फिर आपने देखा कि जिस अंदाज में ये लॉन्ग मार्च चला, लोगों का ख्याल था कि ये क्यों, कि ये हकीकी आज़ादी का मतलब मार्च है। फिर उन्होंने कहा इसको हम जिहाद समझ के कर रहे हैं। फिर इसको ये भी कहा कि ये इनकलाब है।
تو انقلاب، جہاد اور یہ اس طرح پھس انداز میں نہیں ہوتے ہیں، اور نہ ہی اس میں وقفے دیے جاتے ہیں کہ جہاد میں وقفہ کیجیے، آج وقفہ ہے کل پھر کریں گے، 2 دن کے بعد کریں گے، آج کھانا کھانا ہے رات کو آرام کرنا ہے، تو یہ نہیں ہوتا۔ لیکن بہرحال عمران خان صاحب کی اپنی حکمت عملی، وہ کہتے ہیں اگر رانا ثناء اللہ کہتے ہیں ہمیں گھسیٹ کے تنگ کریں گے، ہمیں دوڑا کے ماریں گے، تو ہماری بھی حکمت عملی ہے، ہم بھی ان کو 7 دن کا پورا شیڈول ہم نے دے دیا ہے، اور 7 دن ان کو ہم رات بھر سونے نہیں دیں گے، ان کی رات کی نیندیں جو ہیں وہ حرام کر دیں گے، جبکہ ہم جا کے آرام سے اپنے گھروں میں سوئیں گے۔ بہرحال یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے، جیسے بھی ہو رہا ہے، وہ ظاہر ہے اگر یہ جمہوریت کے استحکام کے لیے ہو رہا ہے پھر تو بہت اچھی بات ہے، لیکن جس انداز میں کل سابق وزیر اعظم عمران خان نے، اب خالی عمران خان نہیں ہے کہ عمران خان تحریک انصاف کے سربراہ ہیں، وہ سابق وزیر اعظم بھی ہیں پاکستان کے، تو سابق وزیر اعظم نے کہا کہ چور ڈاکوں کے ہینڈلرز قبول نہیں ہے، یعنی اب وہ حکومت پر انہوں نے کم زور دیا، اب وہ چور ڈاکوں کے ہینڈلرز پر کر رہے ہیں۔ ہینڈلرز ہیں اور ڈرٹی ہیریز ہیں، وہ کیا ہے کیا نہیں ہے، ان کس کا ذکر کر رہے ہیں؟ تو ماضی میں بھی آپ دیکھیں تو XYZ بھی ہوتا رہا، اور پہلے نام لگتے رہے، پھر وہی بات جس طرح کہ ذمہ دار عہدیداران نے جو پریس کانفرنس کی اس میں کہا کہ انہوں نے ہمیں کیا کچھ نہیں کہا، اور مجبوراً ہمیں لوگوں کے سامنے آ کے اپنی وضاحت کرنی پڑی، جبکہ ہمارا یہ خاصہ نہیں ہے۔ لیکن اس کا کیا ہوا؟ اس کا بھی ہمارا بات کا بتنگڑ بن گیا، اس کا بھی ہمارا تماشا بن گیا کہ اب ہمارا ازلی دشمن بھارت جو ہے اس نے اتنے پروگرام کیے کہ اس نے ISI جو ہمارا ایک بڑا معتبر ادارہ ہے دنیا بھر میں اپنی خدمات کے حوالے سے، وہ ایک منفرد ادارہ ہے اور دنیا میں اس کی ریٹنگ بھی ہے، لیکن اس کو خراب کرنے کے لیے بھارت نے ایڑی چوٹی کا زور لگا دیا، اور فیاض الحسن چوہان کو بھی آن لائن لے لیا، ہمارے دوست کو، ان سے بھی وہ بات چیت کرتے رہے، انہوں نے کہا نہیں، ہاں دیکھیں ISI پہ ہم الزام لگاتے ہیں لیکن اب تو آپ لوگ لگا رہے ہیں، آپ کا سابق وزیر اعظم لگا رہا ہے، تو آپ کے پاس کیا جواب ہے؟ بہرحال فیاض الحسن چوہان اپنی وکالت کرتے رہے، کہتے رہے، ہوتا رہا جو کچھ بھی تھا، لیکن جس انداز میں مطلب یہ جو اتحادی ہیں خاص طور پہ عمران خان صاحب کے، انہوں نے یہ کردار کیا، کہہ رہے ہیں کہ پنجاب میں اب پھر جو ہے حکومت چینج ہو جائے گی، لیکن لگتا ابھی فی الحال ایسا اس لیے نہیں کہ خرم لغاری نے بارش کا پہلا قطرہ بننے کی کوشش کی، ان کا اعلان تھا کہ 5 اور MPs جو ہیں وہ بھی چھوڑ رہے ہیں، لیکن وہ سب جو تھے کل لانگ مارچ میں نظر آئے، بلکہ کہنے والے تو یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ خرم لغاری صاحب بھی واپس وہاں دیکھے گئے ہیں۔ اب اس طرح تو نہیں پھر بات بنتی، نہ انقلاب آتا ہے، نہ حکومتیں جاتی ہیں، نہ حکومتیں گرائی جا سکتی ہیں۔ پرویز الہی مطمئن ہے، وزیر اعلیٰ پنجاب، لوگ کہہ رہے ہیں کہ ان سے رابطے موجود ہیں، یعنی پس پردہ ان کے بھی رابطے اسٹیبلشمنٹ سے موجود ہیں، کہ ان کے ہمیشہ تعلقات اسٹیبلشمنٹ سے اچھے رہے ہیں، اور چودھری شجاعت حسین صاحب نے کہا ہے کہ پرویز الہی پاکستانی بھی ہیں اور وزیر اعلیٰ پنجاب بھی ہیں، لہٰذا ان کی ذمہ داری ہے کہ امن و امان کی صورتحال کو بحال رکھیں اور کوئی ناخوشگوار واقعہ لانگ مارچ میں پیش نہ آئے۔ پرویز الہی نے سیکورٹی کے انتظامات کے لیے بہت سخت انتظامات کیے ہیں، اور ان کا سخت نگرانی کی جائے، بلکہ ڈرون سے نگرانی کی جائے تاکہ کسی قسم کا کوئی بھی واقعہ پیش نہ آئے۔ یقینی بات ہے کہ یہ سب کا جو ہے نا مشترکہ ذمہ داری ہے، وفاقی حکومت، صوبائی حکومتوں کی، کیونکہ مختلف شہروں سے جانا ہے، اتنا جمع غفیر اکٹھا ہوگا، چاہے آپ مانیں نہ مانیں، ہم مانیں نہ مانیں، ہم کہیں کہ لوگ کم ہیں، لیکن ایک اچھی تعداد موجود ہے لانگ مارچ میں، اور ابھی سے بڑھنا ہے۔ انہوں نے خود کہا، قائدین نے کہا، یہ کہا ہے تحریک انصاف کے، کہ ابھی تو صرف لاہوری اکٹھے ہوئے ہیں، ابھی تو اس میں مختلف صوبوں سے بھی لوگوں نے آنا ہے، پہنچنا ہے اسلام آباد، گلگت بلتستان سے بھی لوگوں نے آنا ہے، آزاد کشمیر سے بھی لوگوں نے آنا ہے، تو یہ ایک بہت بڑا احتجاج ہوگا، اور یہ جہاد ہے، اور اس جہاد میں جو ہے حقیقی آزادی کی بات کی جائے گی، انقلاب کی بات کی جائے گی، پاکستان کے مستقبل کی بات کی جائے گی، ان حوالوں سے اس بات کو آگے بڑھایا جائے گا، اور پھر ہم جو ہے مختلف اداروں کے حوالے سے کام آگے بڑھانے کی کوشش اس لیے کریں گے کہ ہم چاہتے ہیں کہ جمہوری استحکام ہو اور حقیقی آزادی پاکستان کے شہریوں کو ملے۔ یہ عمران خان کا دعویٰ ہے، باقی جو مرضی کریں، حکومت نے جو کرنا ہے وہ تو ظاہر ہے جب اسلام آباد میں داخل ہوں گے تو اس کے بعد کارروائی شروع ہوگی حکیم ثناء اللہ صاحب کی، کیونکہ ان کے انتظامات تو وہاں ہیں، اللہ خیر کرے۔ ہم تو اسی لیے دعا ہے کہ ٹھیک ہے، جمہوریت کے لیے آئین پاکستان میں یہ اجازت ہے تحریر کی، تقریر کی، لہذا جو چینلز کی جو بندش کی گئی اس پر بھی صحافی تنظیموں نے، یا جو کوریج کی بندش کی گئی اس پر بھی صحافی تنظیموں نے مذمت کی۔ ہم بھی مذمت کرتے کہ نہیں، تحریر و تقریر کی آزادی جب آئین پاکستان دیتا ہے تو وہ ملنی چاہیے۔
آج اتنا ہی، کل ملیں گے نئی خبروں کے ساتھ۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے، اللہ نگہبان۔